الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد حجاب لفظ عربی زبان کا ہے جس کا معنی ہوتا ہے چھپانا پردہ کرنا دو چیز کے درمیان حائل ہو جانا یا اندر آنے سے روکنا حاجبان پلکوں کو کہتے ہیں اور حاجب دربان کو کہتے ہیں ان کا بھی یہی حال ہوتا ہے کہ بیچ میں حائل ہو جاتے ہیں تو اس طرح حجاب کا معنی ہوا بیچ میں حائل ہو جانے والی شے چھپانے کے لیے عورت لفظ بھی عربی زبان کا ہے عورت کا مطلب ہوتا ہے وہ چیز جو چھپائی جائے وہ چیز جس کا کھلنا باعث شرم ہو چھپانے لائق شے یعنی عورت مکمل کا مکمل چھپائی جانے والی شے ہے اس سے پہلے کہ قرآن اور حدیث کی روشنی میں حجاب کے احکام بیان کریں آئیے ہم دیکھیں کہ جس دور میں حجاب کا حکم آیا اس وقت عرب کے کیا معاشرتی حالات تھے جب قرآن مجید نازل ہو رہا تھا ان ایام میں عرب میں قبائلی نظام بہت زیادہ مضبوط تھا اس کا مطلب خاندانی نظام مستحکم ہونا طے ہے دوسری چیز یہ کہ شرفا کے گھر میں شریف عورتوں میں خمار اور جلباب دونوں معروف تھا دونوں کا استعمال تھا خمار اندر کی اوڑھنی کو کہتے ہیں جس کو ہم دوپٹہ کہہ سکتے ہیں اور جلباب باہر کی اوڑھنی کو کہتے ہیں جو پورا کور کر دے نمبر تین ان کی لونڈیوں کے درمیان نہ ہی خمار تھا نہ ہی جلباب تھا بلکہ اس سے تو پوری سوسائٹی کو چھیننے کا حق حاصل تھا یہاں تک کہ لونڈیوں کے آقا ان سے پروسٹیٹیوشن بھی کراتے تھے قحبہ گری بھی کرا سکتے تھے تو بے حیائی کنیزوں کے درمیان عام تھی شرفا کے بیچ حجاب تھا لیکن اختلاط تھا انٹرمنگلنگ تھی سیپریشن نہیں تھا ان حالات میں اسلام نے جو معاشرتی چینجز کیے ہیں عرب میں اور پھر اس کے بعد ساری دنیا کے لیے وہ کچھ اس طرح سے تھا کہ سب سے پہلے تو خاندانی نظام کو اور مستحکم کیا گیا اولاد اور والدین کے حقوق متعین کر کے شوہر اور بیوی کے رشتے کو اور مضبوط کر کے اور رشتہ داروں کے حقوق طے کر کے فائنلی خاندانی نظام کو اور مضبوط کیا گیا اور شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے کے لیے وفادار بنایا گیا نمبر دو عورت اور مرد کی جدا گانا ذمہ داریاں طے کی گئیں مردوں کے ذمہ آیا معاشی پوری ذمہ داری یعنی باہر کما کر لانا مرد کے ذمہ کر دیا گیا اور عورت کے ذمہ آئی گھریلو ذمہ داریاں خصوصاً بچوں کی تربیت اور پرورش یعنی کہہ سکتے ہیں کہ اسلام نے قوم کا حال مردوں کی ذمہ دیا اور مستقبل عورتوں کے ذمہ سبحان اللہ نمبر تین اسلام نے جو چینج کیا وہ یہ کہ سیکس ڈسپلن بنایا جنسی انضباط طے کیا تاکہ سماج کرائم فری ہو جائے پر امن ہو جائے اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قرآن مجید میں سورہ اسراء سورہ نمبر 17 آیت نمبر 32 میں ولا تقربوا الزنا زنا کے قریب بھی مت پھٹکو غور کریے گا یہ نہیں کہا گیا زنا مت کرو قرآن نے کہا زنا کے قریب بھی مت جاؤ ولا تقربوا الزنا زنا کے قریب بھی مت جاؤ اسلام نے زنا کی طرف جانے والے سارے ناکے بند کر دیے کیونکہ ایک بہت بڑی سچائی سے ہم میں سے کوئی انکار نہیں کر سکتا وہ یہ کہ اپوزٹ سیکس میں اٹریکشن تو ہوتا ہی ہے یعنی مخالف جنس میں کشش ہوتی ہے اس سے ہم میں سے کوئی انکار نہیں کر سکتا اس لیے حالات کچھ یہ تھے کہ حجاب ایک ضرورت بن کے ابھرا حجاب انسانی ضرورت بن گیا کیونکہ
ऑपोजिट सेक्स में अट्रैक्शन है और सेक्स डिसिप्लिन बनाना बहुत जरूरी हो गया। तो इस्लाम ने वो सेक्स डिसिप्लिन तय किया। फ्राइड कहता है कि इंसानी मुहर्रिकात अमल में सबसे स्ट्रॉन्ग है सेक्स, जबकि मार्क्स कहता है कि भूख सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग मुहर्रिक है, लेकिन फ्राइड के अकॉर्डिंग सेक्स सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। तो चूंकि ये एक चीज इंसान की फितरत के अंदर है, इसलिए जरूरी था कि कुछ ऐसे कवानीन हो जो इसको लगाम दे, कंट्रोल रखें। मना नहीं कर दिया गया रहबानियत की तरह, लेकिन उसे कंट्रोल किया गया और उसी के लिए हिजाब के काम नाजिल हुए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।